بس ایک یقین دلانا چاہتا ہوں کہ مسائل ہمارے لیے ہیں، اللہ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں؟ ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ ہیز پاور اوور آل تھنگز، اذا قضا امرا فانما یقول له کن فیکون، when he decides any work then he says become and it becomes۔ جب اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ یہ چیز ہو جائے، اللہ کا بس ارادہ وہ چیز ہو جاتی، کرنا آپ کو نہیں ہے، آپ کو ارادہ کرنا ہے، اور ایسا ارادہ کرنا کہ جس میں پھر جا کر کے واپس نہ ہونا پڑے۔ دیکھیے دنیا کہ سارے ریسورسز کیسے آپ کے پیچھے پڑ جاتے ہیں۔ تو آپ سب دو منٹ لیجئے، پانچ منٹ لیجئے، انٹروسپیکشن کیجئے، اپنے دل میں سوچئے اور سب آپ گول سیٹ کیجئے۔ اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ اناؤنس کریں کہ ناؤ دس ویری موومنٹ آئی ہیو ڈیسائڈیڈ ٹو بی سو اینڈ سو اینڈ وی آر ہیئر ٹو پرے فار یو۔ پانچ منٹ کا وقت لیجئے اور آپ ارادہ کیجئے کہ آپ کس طرح انسانوں کو فائدہ پہنچانے جائیں۔